بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم قیمے سے ٹکا ٹک بنائیں گے، تو چلیں بسم اللہ کرتے ہیں۔ پیاز ایک کپ کٹے ہوئے، ادرک ایک بڑی گٹھی لمبی کٹی ہوئی، گاجریں باریک کٹی ہوئی ایک کپ، مولی باریک کٹی ہوئی ایک کپ، کھیرا ایک عدد باریک کٹا ہوا، لہسن 5 سے 7 جوئے باریک کٹے ہوئے، شملہ مرچ آدھی باریک کٹی ہوئی، ہری مرچ 3 عدد، نمک 1 چمچ، مرچ 1 چمچ، دھنیا پاؤڈر 2 چمچ، زیرا 1 چمچ، ہلدی 1 چمچ، 3 عدد ٹماٹر بعد میں کاٹ کے ڈالیں گے، بیف قیمہ 1/2 کلو یہ بھی بعد میں ڈالیں گے، دھو کے اس کا خون نچوڑ دیں۔ اس سب میں 2 کپ پانی ڈال کے ابلنے کے لیے رکھ دیں گے تاکہ گل جائیں۔ تمام مسالہ تقریباً گل چکا ہے، اب اس میں ہم قیمہ ڈال دیں گے۔ یہاں پہ ایک بات، تو جب کبھی بھی بیف پکائیں تو ہلدی کی مقدار ڈبل رکھیں، اس سے بیف کے سائیڈ ایفیکٹ سے بچا جا سکتا ہے۔ اب اس میں ٹماٹر شامل کر دیں گے،
اب اس میں ایک پیالی دہی کی شامل کر دیں گے، اب 5 منٹ کے لیے ڈھکن بند کر دیں گے۔ گھی ڈال کے یا آئل ڈال کے اسے بھون لیں گے۔ اب اس میں 1.5 چمچ آئل کا ڈال کے اس کو بھون لیں گے۔ لیجیے، ہمارا ٹکا ٹک بھن کے بالکل تیار ہو چکا ہے۔ اب اسے ایک پلیٹ میں نکال لیں گے اور